जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का ज़माना है। अपने हवारियों के साथ कहीं तशरीफ़ ले जा रहे हैं। रास्ते में एक ख़जाना मिला। अब हवारियों ने चाहा कि ख़जाने पे टूट पड़े। जनाब ईसा ने रोका कि कहा इस ख़जाने की तरफ नहीं जाओ, मैं तुम्हें इससे बड़ा ख़जाना ला कर देता हूँ। हवारी वहीं पर रुके। जनाब ईसा तन्हा निकले सफ़र के लिए। शाम हुई, एक घर पर पहुँचे, दक्कुल बाब किया। वहाँ से एक बुढ़िया बाहर आई। कहा ए मदर गरामी, मुसाफिर हूँ, रात को रहना भी चाहता हूँ, भूखा हूँ, खाना भी खाना चाहता हूँ। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम घर में दाखिल हुए। वो बुढ़िया इंतज़ाम करना लगी। अब उसका एक जवान बेटा था, वो वापस आया। आकर पूछता है माँ ये कौन है? कहा बेटा ये मेहमान है, आज की रात हमारी जिम्मेदारी है कि जो भी चीज़ घर में है इसकी खूब खिदमत करनी है। बहरहाल कुछ इंतज़ाम के बाद ये जवान जनाब ईसा के पास आकर बैठ गया। बड़ा मायूस चेहरा उतरा हुआ है। जनाब ईसा ने पूछा है जवान क्या मसला है, क्या हुआ है? खामोश रहा। कहा कोई मसला नहीं है। जनाब ईसा ने फरमाया नहीं मुझे बताओ मसला क्या है? कहने लगा नहीं कोई मसला नहीं है। जब जनाब ईसा ने इसरार किया, उठा, माँ के पास गया। ऐ माँ, क्या वो जो मसला मेरे पास मेरी तरफ पेश आया था, क्या इसको बताऊं? तो माँ ने कहा बेटा ये शख्स जाहिद मालूम होता है, आबिद मालूम होता है, नेक शख्स मालूम होता है, भला शख्स लगता है, क्या हर्ज है कि अपना मसला इसको जाकर बताओ। आया, बैठ गया। कहा हाँ आपने दुरुस्त पहचाना, मैं बड़ा परेशान हूँ। जनाब ईसा ने पूछा क्या हुआ तुम्हें? कहने लगा कि मेरा बाप भी लकड़हारा था, जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठी करते थे। बाप जब फौत हुआ तो मेरे ऊपर जिम्मेदारी आई। मैं जंगल में जाता हूँ, लकड़ियाँ इकट्ठी करता हूँ, उनको बाजार में बेचता हूँ, कुछ घर के लिए इस्तेमाल करता हूँ, इससे हमारा घर चलता है। कहा एक दफ़ा हस्बे मामूल मैं लकड़ियाँ इकट्ठी करने जा रहा था कि सामने से बादशाह का कारवान आया। कहा मैंने लकड़ियाँ साइड पे की, कारवान की तरफ निगाह करने लगा। कहा उसी कारवान में एक मरकब पर एक लड़की खूबसूरत मौजूद थी। बहरहाल कहा कि चूंकि मरकब पर पर्दा नहीं था, मैंने उसको देखा तो उसके इश्क में मुब्तला हो गया। मैंने जब पूछा कि ये कौन है, तो उन्होंने कहा ये शहजादी है, बादशाह की बेटी है। कहा मैं चूंकि इश्क के मर्ज में मुब्तला हुआ, कहा कि वो वक्त है और आज का वक्त है। कहा किसी काम में दिल नहीं लगता, लकड़ियां जमा करने को दिल नहीं करता, भूख नहीं लगती, प्यास नहीं लगती, गोया मरीज़ इश्क हो चुका हूँ। मेरी माँ भी बहुत परेशान है, काफ़ी वक्त से मेरे साथ ये सूरत हाल है। जनाब ईसा ने फरमाया जवान अगर ऐसा हो जाए कि कल रात वो लड़की तेरे हल्का इज़्दिवाज में आ जाए तो कैसा लगेगा तुम्हें? कहा है शख्स तू अगरचे हमारा मेहमान है, हम तेरा बड़ा एहतराम करते हैं, हाँ, लेकिन ये मजाक का वक्त नहीं है, मैं वाक़ियन मर्ज में, इश्क के मर्ज में मुब्तला हूँ। जनाब ईसा ने फरमाया हम शौक़ी और मजाक नहीं करते, हम जो कहते हैं वो हो जाता है। कहा कि सुबह जाओ बादशाह की तरफ, जाके बादशाह से उसकी बेटी का रिश्ता मांगो। ये जवान सुबह जंगल की तरफ नहीं गया, चल पड़ा दरबार की तरफ। फटे पुराने कपड़े हैं तो निगहबानों ने रोक लिया, जाने की इजाज़त न मिली। बहरहाल एक और कारवां कहीं से आ रहा था, उसके साथ दाखिल हो गया दरबार के अंदर। उसी में बादशाह का एक खास शख्स मौजूद था। कहे जवान तुम तो गरीब मालूम होते हो, तुम्हारा क्या काम दरबार में? कहा कि बादशाह को जाके मेरा पैगाम देना कि मुझे बड़ा ज़रूरी काम है तुमसे, मैं यहीं पर इंतज़ार करता हूँ। बहरहाल वो शख्स गया अंदर, अपना काम बयान करने के बाद कहा बादशाह सलामत। बाहर एक लकड़हारा मौजूद है, गरीब शख्स है, वो कहता है कि मुझे आपसे बड़ा ज़रूरी काम है, मुझे 2 मिनट चाहिए। बादशाह बड़ा हैरान हुआ कि भला उसको मेरे साथ क्या ज़रूरी काम हो सकता है। कहा चलो, सबने कहा कि चलो मसला नहीं है कि उसको बुला ही लेते, आखिर क्या कहना चाहता है। वो शख्स आया दरबार में, कहा ए जवान क्या कहना चाहते हो?
تو جناب عیسیٰ نے فرمایا تھا کہ سیدھا ہی جا کے پہلی بات یہی کرنی ہے. کہا کہ بادشاہ سلامت، بات صرف اتنی سی ہے کہ آپ کی بیٹی کا رشتہ چاہتا ہوں. سب حیران ہوئے، پورے اس میں کہے کی آوازیں آنے لگی، سب ہنسنے لگے کہ یہ جوان کیا کہہ رہا ہے. بادشاہ نے توجہ کی، 2-4 اور سوال پوچھے، کہیں یہ پاگل تو نہیں ہے. پھر اس نے محسوس کیا نہیں، یہ پاگل نہیں ہے بلکہ سمجھدار انسان معلوم ہوتا ہے. کہا اے جوان، مسئلہ یہ ہے کہ کئی بادشاہوں کے بیٹوں کا رشتہ آیا لیکن میں نے رد کر دیا. کہا میری شہزادی جو ہے، میری بیٹی، اس کے رشتے کی شرائط بڑی سخت ہے. کہا بادشاہ سلامت کون سی شرائط؟ کہا اس طرح سے ہے کہ ایک بہت بڑا خزانہ میری طرف لے کر آؤ، اس کے بعد میری بیٹی کا رشتہ لے کر جاؤ. یہ واپس آیا. کہا اے شخص، اے مہمان، آپ یہ کہتے تھے، ابھی انہوں نے یہ شرط رکھی ہے کہ ایک بہت بڑا خزانہ لے کر آؤ. جناب عیسیٰ نے فرمایا ایک بہت بڑا برتن لے کر آؤ، اس میں سنگریزے، کنکریاں اور پتھر جمع کرو. جب وہ جمع کیے گئے تو اپنا ہاتھ ان پر پھیرا تو وہ جواہرات میں تبدیل ہو گئے. کہا لے جاؤ اور رشتہ لے کر آؤ. یہ دوبارہ لے کر گیا، دوبارہ اجازت ملی. کہا بادشاہ سلامت، خزانہ حاضر ہے، رشتہ چاہیے. بادشاہ نے جب دیکھا تو وزیروں نے مشورہ دیا کہ ممکن ہے اسے خزانہ کہیں سے مل گیا ہو اتفاقی طور پر. کہا اس کی شرائط مزید سخت کرو. کہا بات اس طرح سے ہے کہ 7 خزانے لے کر آؤ. خزانوں کا جو پتھر ہے وہ بھی مختلف ہو اور ان کے رنگ بھی مختلف ہو. دوبارہ آیا جناب عیسیٰ کے محضر میں کہ اے مہمان، اس طرح سے ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. جناب عیسیٰ نے فرمایا کوئی مسئلہ نہیں ہے، 7 برتن لے کر آؤ. اسی طرح جمع کی، اسی طرح ہاتھ پھیرا، 7 مختلف خزانے بن گئے. دوبارہ لے کے بادشاہ کے پاس پہنچ گیا. بادشاہ سلامت، خزانہ حاضر ہے، رشتہ چاہیے. بادشاہ سلامت نے جب یہ دیکھا حیران ہوا. کہا اے شخص تو ہے کون؟ کہا میں تو لکڑہارا ہوں. کہا یہ کہاں سے لے کے آ رہا ہے تو؟ کہا اور تو کوئی نہیں ہے. کہا ہمارے گھر ایک مہمان ہے، وہ یہ سارے کام کر رہا ہے. بادشاہ چونکہ مواحد تھا، پہچان گیا. کہا اے لکڑہارا، اے شخص، اے جوان، یقیناً وہ جناب عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے. ان کے علاوہ کسی کی جرأت نہیں کوئی یہ کام کر سکے. کہا ٹھیک ہے، میں رشتہ دیتا ہوں. اس مہمان کو یہاں پر لے کر آؤ کہ وہ خود تمہارا نکاح پڑھے. وہی رات ہوئی. اگلی رات جناب عیسیٰ علیہ السلام آئے. انہوں نے جناب عیسیٰ کی زیارت کی، نکاح پڑھا اور یہ حلقہ ازدواج میں منسلک ہو گیا. بہرحال محل میں رہا، جناب عیسیٰ بھی محل میں رہے. رات کو بادشاہ سلامت کی طبیعت خراب ہوئی تو بادشاہ سلامت انتقال کر گئے. اسی رات میں ہی فیصلہ ہوا کہ یہ مسند 1 سیکنڈ کے لیے بھی خالی نہیں رہنی چاہیے. اب بادشاہ سلامت کا کوئی بیٹا نہیں ہے کہ اس کو بادشاہ بنایا جائے. کہا اب کیا کرے، بیٹی کو تو بنایا نہیں جا سکتا. کہا اس کے داماد کو بنا دو. یہی لکڑہارا، اس کو مسند بادشاہت پر بٹھا دیا گیا. اب رشتہ بھی مل گیا اور یہ اس ریاست کا بادشاہ بھی بن گیا. صبح ہوئی، جناب عیسیٰ علیہ السلام آئے. اے جوان، اب مجھے اجازت، میں جانا چاہتا ہوں. جو چیز تو چاہتا تھا تجھے تو حاصل ہو گئی، اب کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ کہا کہ اے مولا، بے قرار ہوں. کہا اب کیوں بے قرار ہو؟ تمہارا مرض تو دور ہو گیا، تمہیں تو شفا مل گئی. کہا نہیں، بعض سوال مجھے تنگ کر رہے ہیں. کہا کون سے سوال؟ کہا کہ اے مولا، جب آپ کو اللہ نے یہ اختیار دیا ہے تو آپ کیوں اس زہد کی زندگی بسر کرتے؟ آپ کیوں نہیں بادشاہت لے لیتے؟ کہا کہ اے جوان، تیرا کام تو ہو چکا، اب سوال کرنے کا کیا مقصد؟ کہا کہ مولا آپ کو قسم ہے، میرے سوال کا جواب دیجئے. تو مولا نے ارشاد فرمایا، جناب عیسیٰ فرماتے ہیں اللہ کے بندوں کے نزدیک اس دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے، حب دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اے جوان، کیا تو نہیں دیکھ رہا کہ جس مسند بادشاہت پر تو بیٹھا ہے، کل یہاں پر ایک اور بادشاہ بیٹھا ہوا تھا،
آج وہ قبر میں پہنچ چکا ہے اور کیڑے مکوڑوں کی خوراک بن چکا ہے، اور کل تیرے ساتھ بھی یہی حال ہوگا، اور کل تو ایک مرض میں مبتلا تھا، آج وہ تیرا مرض بھی دور ہو گیا، تجھے سب کچھ حاصل ہو گیا۔ کہا اے جناب عیسیٰ، آپ کو خدا کا واسطہ مجھے نصیحت کریں، اللہ کے نمائندے لوگوں کی نصیحت چاہتے ہیں، ہدایت چاہتے ہیں۔ کہا اے جوان، تیرے پاس اختیار ہے، اس مسند بادشاہت پر بیٹھ یا میرے ساتھ آ اور حقیقی سعادت پا لے۔ کہتے ہیں، تاریخ کہتی ہے، یہ جوان بغیر سوچے سمجھے اترا اور جناب عیسیٰ کے ساتھ ہو لیا۔ اب جناب عیسیٰ علیہ السلام جب واپس آئے تو وہ حواری منتظر تھے۔ کہا کہ مولا آپ نے فرمایا تھا کہ میں حقیقی خزانہ آپ کی طرف لے کر آ رہا ہوں، کہاں ہے؟ کہا یہ جوان ہے وہ حقیقی خزانہ، کہ تم جناب میرے محضر میں تھے، عیسیٰ کے محضر میں تھے، لیکن تمہارے دل کے کسی کونے میں حب دنیا موجود تھی، لیکن یہ وہ شخص ہے جس کو اللہ نے شہزادی کا رشتہ عطا کیا، بادشاہت عطا کی، لیکن اس نے اس کو ٹھوکر مار کر اس راہ کا انتخاب کر لیا۔